السلام علیکم، میرا نام محمد اشفاق نقشبندی ہے، میں لاہور لکھو ڈیر دے رہن والا ہاں تے میں بیمار ہویا ہاں تے ہسپتال داخل ہویا ہاں، میرے دل دی دھڑکن تیز اور کھادا پیتا کچھ نہیں جاندا، خوفداری بہت زیادہ رہندی سی اور بے سکون ہو گیا سا، کئی ہسپتالاں چ گیا دم کرائے لیکن فائدہ نہیں ہو رہا سی، پھر میرے ایک دوست نے مینوں میگزین دیتا جن دے تے لکھیا سی محمد مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار فیصل آباد، اتنے فون نمبر سی ڈریس سی، میں رات کال کیتی ہے، میری بیوی کیا ہے، میں رات کال کیتی ہے، انہوں نے مجھے فون تے دم کیتا ہے اور میں اس رات سکون نال سوتا ہوں اور مجھے سکون دی نیند آئی ہے اور میرے بیعت ہونے دی وجہ یہ ہے اور سانی سرکار صاحب نے جو مجھے دسیا طریقہ کار دم دا وہ میں کر رہا ہوں اپنے تے اور میں اپنے سکون دی لائف گزار رہا ہوں، اور شکر خدا دا میرے تے بہت کرم نوازیاں ہو رہی ہیں تے اے میری وجہ بیعت ہونے دی، اور میرے تو بعد میرے کافی عزیز بھی بیعت ہوئے نے اور میں گھر محفل بھی کرائی اور مجھے بہت سکون ملتا ہے جب میں محفل سے جاواں یا گھر ایک کرائی ہے اور بہت مجھے دلی سکون ملتا ہے، اور میرا بھتیجا ایک شوگر کا مریض سی، انہوں میں لے کے جانا سی اور آ کے وہ مجھے خود آتا ہی چاچو جی جب میں محفل سے بہنا ہوں میں ذکر فکر کرنا ہوں مجھے اتنا سکون ہوتا ہے کہ انتہا والی گل ہے، میں اس رات بہت سکون نہ سونا،